वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम अल आया सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, सहाबा किराम का दिफ़ा हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है और इसी का लिहाज रखते हुए हम अमीरुल मोमिनीन हज़रत सय्यदना अमीर मुआविया बिन अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुमा इनके दिफ़ा में कुछ एतराज़ात जो अहलो सुन्नत का लुबादा ओढ़ कर अहलो सुन्नत के लिबास में छुपे रवाफ़िज़ ने इतराज़ात और झूठे प्रोपेगंडे का सहारा लिए हुए हज़रत अमीर मुआविया को तानो तशनी का निशाना बनाया हुआ है, इंशाअल्लाह हम किस्तवार उसका जवाब देंगे। आज की जो है ये पहली किस्त है, रोज़ाना इंशाअल्लाह एक किस्त इसी टॉपिक पर होगी। सबसे पहली बात कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ये सहाबी हैं या नहीं, ये मेरा उन अहल सुन्नत जिनको तफ़ज़ीली कहा जाता है कि ऊपर से अगर उनकी खाल उधेड़ ली जाए तो अंदर से वो राफ़ज़ी निकलेंगे, ऐसे लोगों से मेरा पहला सवाल ये है कि हज़रत अमीर मुआविया सहाबी हैं या नहीं। अगर हज़रत अमीर मुआविया सहाबी हैं तो फिर हज़रत अमीर मुआविया पर आपको क्या हक़ है कि आप एतराज़ करें, जबकि सहाबा मियार हक़ और मियार ईमान हैं और उनको रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन का जो है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सर्टिफ़िकेट और टाइटल मिला हुआ है। तो हज़रत अमीर मुआविया अगर सहाबी हैं तो फिर उन पर एतराज़ क्यों। दूसरी चीज़ ये है कि हज़रत अमीर मुआविया और हज़रत अली रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के दरमियान जो असल जंग की वजूहात हैं वो क्या हैं। इसी वजह से हज़रत अमीर मुआविया को निशाना बनाया जाता है। सबसे पहली बात याद रखें, हमारे नज़दीक खलीफा राशिद अमीरुल मोमिनीन सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु का मकाम वो हज़रत अमीर मुआविया से कहीं बढ़कर है। हमारे नज़दीक हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा की फ़जीलत वो बरतर है। हाँ, ये यकीनी बात है, हज़रत अमीर मुआविया का मकाम भी बहुत बुलंद है, वो भी अमीरुल मोमिनीन हैं, लेकिन हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा उनका मकाम और शान बहुत बुलंद है। इन दोनों हज़रात के दरमियान जो जंगें हुई, जो इख्तिलाफ़ात हुए, और वो इख्तिलाफ़ात भी ऐसे इख्तिलाफ़ जिसको इख्तिलाफ़ राय कहा जाता है, उस इख्तिलाफ़ की वजह से बाज़ रवाफ़िज़ और अहल सुन्नत का लुबादा पहन कर छुपे राफ़ज़ी वो हज़रत अमीर मुआविया पर एतराज़ करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि हज़रत अमीर मुआविया और हज़रत सय्यदना अली रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुमा इन दोनों के दरमियान जंग की असल वजह क्या है। जो जंगें हुई तो जंग की असल वजह जो है वो हज़रत सय्यदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु का शहीद होना और कत्ल होना है। हज़रत अमीर मुआविया के साथ हज़रत आयशा भी शाना बशाना खड़ी नज़र आती हैं। इनका मुतालबा ये था कि हज़रत उस्मान के कातलों को हमारे सुपुर्द किया जाए या इन्हें सबसे पहले जो है कत्ल किया जाए, उसके बाद जो है खिलाफत का मनसब संभाला जाए। दूसरी बात यह है, मैं आपको वाज़े तौर पे बताता चलूँ, इंशाअल्लाह अगली किस्त में हम इसका हवाला देंगे कि हज़रत अमीर मुआविया खुद हज़रत अली को आला और अफजल भी समझते हैं और हज़रत अली को अपने से बढ़कर खिलाफत का मुस्तहिक भी समझते हैं। इंशाअल्लाह ये हवाला आइंदा किस्त में दिया जाएगा। दूसरी बात यह है, हज़रत अमीर मुआविया पर जो इतराज़ करते हैं अहल सुन्नत का लुबादा पहन कर छुपे राफ़ज़ी, वो सबसे पहले जिस रिवायत को बुनियाद बनाते हैं उनके पास दो रिवायात हैं। एक रिवायत यह है,
حضرت عمار بن یاسر والی، جو امام بخاری رحمہ اللہ نے اس اپنی کتاب بخاری شریف میں نقل کیا ہے اس روایت کو۔ اس روایت کا نمبر ہے 447 نمبر حدیث ہے۔ آپ جو ہے حوالہ نوٹ کر سکتے ہیں، حوالے کے ذمہ دار ہیں، حدیث کا نمبر آگے پیچھے ہو سکتا ہے۔ اس حدیث کو ذرا آپ سماعت کیجئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یہ فرماتے ہیں، انہوں نے حضرت اکرمہ اور حضرت علی بن عبداللہ سے فرمایا تم دونوں جاؤ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اور جا کر ان سے یہ حدیث سماعت کرو۔ جب یہ دونوں حضرات گئے تو وہ اپنے بھائی کے ساتھ، یعنی حضرت ابو سعید خدری اپنے بھائی کے ساتھ مل کر باغ کو پانی دے رہے تھے۔ جب حضرت ابو سعید نے ان دونوں حضرات یعنی حضرت اکرمہ اور حضرت علی بن عبداللہ کو دیکھا تو فوراً ان کے پاس تشریف لائے اور ان کے پاس ہی بیٹھ گئے، اور جب بیٹھ گئے تو انہوں نے پوچھا تو حضرت ابو سعید خدری یہ روایت سناتے ہیں کہ ہم جب مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی تھی تو ہم جو ہے اینٹیں اٹھا رہے تھے، ہر کوئی ایک ایک اینٹ اٹھا رہا تھا۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ وہ 2 اینٹ لا رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گزرے تو ان کی حالت دیکھی تو سر جو ہے وہ غبار آلود تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سر جو ہے جھاڑتے ہوئے فرمایا عمار رضی اللہ عنہ اس حالت پر افسوس ہے کہ ان کو باغیوں کا ایک گروہ قتل کرے گا، یہ انہیں اللہ کی طرف بلائیں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف بلائیں گے۔ یہ روایت بخاری میں بھی موجود ہے اور مسلم شریف 7324 نمبر یہ روایت مسلم میں بھی موجود ہے، اور یہی الفاظ ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے جس حدیث کی تصدیق کروائی وہ یہی حدیث ہے جو امام مسلم اور امام بخاری نے نقل کی ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا تقتلہ الفئۃ الباغیہ کہ حضرت عمار بن یاسر کو وہ باغی گروہ انہیں قتل کرے گا۔ تو اب اگلی بات سنیے، اس روایت کو بنیاد بنا کر کہتے ہیں کہ حضرت عمار کو چونکہ حضرت امیر معاویہ کے لشکر نے قتل کیا تھا لہٰذا یہ باغیوں کا لشکر ہے۔ تو اس روایت کو یہاں روک کے رکھیں، انشاءاللہ اس کا ہم جواب دیں گے بھائی اس روایت کی حقیقت کیا ہے۔ یہ روایت بخاری و مسلم میں ہے، صحیح روایت ہے۔ دوسرے نمبر پر ایک اور حدیث بھی سنیے، یہ عوام کو دھوکہ مت دیجئے۔ اسی طرح ایک روایت حضرت زبیر بن عوام جو کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما ان کے شوہر تھے حضرت زبیر، عبداللہ بن زبیر، یہ جو ہیں یہ حضرت زبیر کے بیٹے تھے، وہی حضرت زبیر ہیں، اور حضرت زبیر عشرہ مبشرہ میں سے ہیں۔ سیاہ ستہ کی اکثر کتب میں یہ حدیث موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر کو فرمایا زبیر فی الجنہ، جس طرح فرمایا نا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، تو آگے فرمایا زبیر فی الجنہ، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اور انہی حضرت زبیر کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اور اس حدیث کو امام ابن عساکر نے تاریخ دمشق کے اندر جو ہے وہ نقل کیا ہے۔ اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حدیث کو امام شمس الدین ابو عبداللہ جس کو امام ذہبی کہا جاتا ہے، جن کی وفات جو ہے 748 ہجری میں ہوئی ہے، وہ اپنی مشہور کتاب میں بھی اس روایت کو نقل کرتے ہیں، 8ویں صدی کے عالم ہیں۔ اور اسی طرح امام احمد نے مسند احمد اور فضائل صحابہ میں زر ابن عبیش سے روایت نقل کی ہے۔ اب سنیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو حضرت زبیر کو قتل کرے گا وہ جو ہے جہنمی ہوگا۔ اب حضرت زبیر کو قتل کرنے والے کون ہیں؟ یہ جنگ جمل جو ہے 36 ہجری میں حضرت عائشہ اور حضرت
حضرت علی کے درمیان جو واقع ہوئی، اسی جنگ کے بعد حضرت زبیر واپس جا رہے تھے بصرہ کے مقام پر، عمیر بن جرموز نے جا کے حضرت زبیر کو شہید کیا تھا، قتل کیا تھا۔ اور یہ عمیر کون ہے؟ یہ حضرت علی کے لشکر کا سپاہی ہے، اس نے جا کر قتل کیا تھا۔ یہ ایک اعرابی بندہ تھا۔ جب اس نے حضرت زبیر کو شہید کیا اور حضرت زبیر کا سر کاٹ کر حضرت علی کے پاس لائے تو مسند احمد میں یہ حدیث موجود ہے، 11701 نمبر یہ جو ہے مسند احمد میں حدیث کا نمبر ہے۔ تو حضرت علی المرتضیٰ سے اجازت طلب کی۔ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا جہنمی کو بتا دو، اس بندے کو بتا دو جس نے ابن صفیہ کے بیٹے کو قتل کیا ہے، اور حضرت صفیہ یہ ان کے حضرت صفیہ کے بیٹے تھے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما۔ تو فرمایا اسے بتا دو، کیونکہ میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا، فرمایا کہ جو زبیر کو قتل کرے گا وہ جہنمی ہوگا، لہٰذا یہ عمیر بن جرموز اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ اب دوسری بات، حضرت علی فرماتے ہیں میں نے خود سنا رسول اللہ نے فرمایا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَوَارٍ، ہر نبی کا ایک حواری ہوتا ہے، اور میرا حواری وہ جو ہے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ یہ دو حدیثیں میں نے سنائی ہیں، دونوں عظیم صحابی ہیں۔ ایک گروہ حضرت عمار بن یاسر کو قتل کرتا ہے حضرت امیر معاویہ کے لشکر میں شامل ہو کر، ایک گروہ حضرت زبیر کو شہید کرتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر میں شامل ہو کر، دونوں عظیم صحابی ہیں۔ اب آپ خود انصاف کر لیں، انشاءاللہ ہم مزید تفصیل جو ہے اگلی قسط میں جاری کریں گے، اور حدیث ان احادیث کی جو ہے وجوہات اور ان کی تشریح بھی ہم بتائیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔